जिस चीज़ ने मुझे तकलीफ़ दी है मैं नहीं चाहता कि मेरी तरफ से वही तकलीफ़ किसी दूसरे को पहुँचे। या अदब से ताल्लुक़ जो है ये आप यूँ समझ लें कि मेरे खून में, मेरे माँ के दूध में शामिल। तालीम के ज़माने में ईरान में आपका सफ़र कैसा रहा? आप बच्चे के मुरब्बी हैं, आपने तरबियत करनी है, तालीम के साथ साथ उसकी तरबियत। दोस्तों से एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट करूँगा, हिजरतों की दास्तान इस किताब को ज़रूर लीजिए, ज़रूर खरीदिए। अक्सर ऐसा होता है कि वो बच्चे जो आजकल माशाल्लाह कोई वकील हैं, कोई डॉक्टर हैं, कोई जज हैं, कोई रैली आ रही थी उसका रुख आपने तब्दील किया है तो उसको भी लोगों ने बड़ा सराहा है, तो उस हवाले से भी आपसे जानना चाहें। या हम यहाँ तक कैसे पहुँचे, कामिलपुर सईदा जिस जगह इस वक्त हम बैठे हुए हैं, ये जंग नहीं है, आप दोनों खिदमात पेश कर रहे हैं। 2 कैंडिडेट हैं, 4 कैंडिडेट हैं, अपने आप को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आपका दोस्त, आपका मेज़बान वकास खान एक दफ़ा फिर आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है। आप दोस्तों को समाज बोलता मैं खुशामदीद कहता है और आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं। अगर इनके बारे में हम बात करें तो बात तो बहुत ज़्यादा तवील होगी, लेकिन कुछ जो नुमायाँ इनकी जो खूबियाँ हैं वो आपको बताएंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये हमारे एक बहुत ही अहम उस्ताद हैं, अटक का एक बहुत अहम नाम है। और अगर इनके कामों के हवाले से हम बात करें तो बहुत ही तवील लिस्ट है, लेकिन कुछ नुमायाँ जो इनकी खूबियाँ हैं या जो बातें हैं उनके हवाले से हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो अगर आप अटक के हवाले से देखें तो अटक में हर गली में इनके शागिर्द आपको मिलेंगे। इनकी एक नई किताब जो मंज़र आम पर आई है, हिजरतों की दास्तान, उसका भी मैं आपको ज़िक्र करूँगा और बताऊँगा। ये आप देख सकते हैं, ये हमारे साथ जो शख्सियत है, जो हमारे साथ एक अटक की अजीम जो शख्सियात हैं उनमें जो शामिल हैं, सैयद मोहम्मद रज़ा नकवी साहब। और इनसे आज हम गुफ्तगू करेंगे और इनसे जानेंगे कुछ इनकी पर्सनल ज़िंदगी के हवाले से और कुछ इनका जो समाजी काम है उस हवाले से, और कुछ जो इन्होंने अभी हिजरतों की नई दास्तान जो एक किताब मरतब की और इनकी नई जो तहकीक है इसके हवाले से बात करेंगे। तो सैयद मोहम्मद रज़ा नकवी साहब की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सर। कैसे मिजाज हैं आप? शुक्र है अल्लाह पाक का करम। अच्छा सर, एज ए उस्ताद आपने काफ़ी अर्सा गुजारा है जी। अटक में, बहुत सारे बच्चे आपसे पढ़ के गए हैं, तो इस हवाले से आपका कैसा रहा सफ़र? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ, आपने मुझे इस काबिल समझा और जो मेरे बारे में आपकी राय है मैं उसका एहतराम करता हूँ, बहुत शुक्रिया। अलबत्ता इस हवाले से मैं बतौर उस्ताद के मेरा सफ़र कैसा रहा या किस तरह से मैं आगे बढ़ा, ये भी एक मुकम्मल दास्तान है, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि बचपन से ही एक मेरे अंदर फितरी तौर पर एक उस्ताद मौजूद था जिसे मैंने बहुत अर्ली एज में ही महसूस कर लिया था। फिर आगे बढ़कर मुझे अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे मौक़े भी अता कर दिए कि मैं इस तरफ, यानी जैसे ख़ुद ब खुद एक बंदे के लिए रास्ता बनता चला जाता है और वो उस फील्ड में आ जाता है, मैंने कोई इस मामले में कोशिश नहीं की। अल्लाह ताला का करम था और मेरी वो एक ख्वाहिश थी, कोशिश थी, उसकी बुनियाद पर मैं जो है वो इस फील्ड में आया। और बतौर उस्ताद के बहरहाल मैं अपने बारे में तो कोई राय नहीं दे सकता कि मैं कैसा उस्ताद हूँ या कैसा रहा हूँ। हाँ, अलबत्ता मेरे शागिर्द या जिन लोगों जो मुझे जानते हैं वो इस बारे में ज़्यादा बेहतर राय दे सकते हैं। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि मैं जो एक उस्ताद की ज़िम्मेदारी है, जिसमें सबसे बुनियादी चीज़ जो मैं समझता हूँ वो ये है कि आप बच्चे के मुरब्बी हैं, आपने तरबियत करनी है, तालीम के साथ साथ उसकी तरबियत पे ज़्यादा। तो मेरा फोकस जो रहा कि मैंने सिर्फ़ वो सबक नहीं पढ़ाया, मैंने वो किताब को पढ़ना या उस पे बात नहीं की, बल्कि उसमें से जो कुछ हासिल होता था, जो उससे निचोड़ निकलता है, मैंने वो बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश की है। और अल्हम्दुलिल्लाह जब भी मेरा कोई पुराने शागिर्द मुझे मिलते हैं जो अब तकरीबन मेरी तरह से हैं, सफ़ेद बालों वाले भी हैं, लेकिन वो मेरे बारे में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी राय रखते हैं। बहरहाल ये एक सफ़र है और मैं
उस पे किस हद तक कामयाब हुआ ये राय मैं तो नहीं दे सकता, अलबत्ता नाजरीन या जो लोग देख रहे हैं वो हमारे नाजरीन में से बहुत सारे लोगों ने हमें इनबॉक्स किए, कमेंट्स किए कि आप मोनिस रज़ा साहब का इंटरव्यू करें, और वो एक ऐसी शख्सियत है जिनको अटक की आवाम को या आपकी जो नाजरीन है उनके सामने आपको लाना चाहिए। तो इस हवाले से जो आपके शागिर्द जो गुज़रे हैं, जब उनसे मिलते हैं या जब आप स्कूल के रिटायरमेंट के बाद के जो एक सिलसिला है, तो वो उसको आप कैसे किस नज़र से देखते हैं? जी, मैंने जैसे अर्ज़ किया ना कि मेरे अंदर भी फितरी तौर पर मैंने बताया है ना कि एक उस्ताद की जो एक ज़रूरत है वो फितरी तौर पर मेरे अंदर मौजूद थी, और मैंने उसे महसूस किया और उसी के मुताबिक बच्चों की तरबियत की कोशिश की। और चूँकि मैं दीनी उलूम से भी मेरा ताल्लुक़ रहा, कुरान मजीद और फिर उसकी तजवीद के हवाले से भी, तो बेशुमार मेरे ऐसे शागिर्द हैं कि जिन्हें मैंने क़िरात के मुकाबलों के लिए तैयार किया, नात ख़्वानी के लिए तैयार किया, बहुत अच्छे डिबेटर मैंने पैदा किए, उनको मैंने अच्छी तकारीर लिख कर दी, उनको तैयार करवाया। तो अक्सर ऐसा होता है कि वो बच्चे जो आजकल माशाल्लाह कोई वकील हैं, कोई डॉक्टर हैं, कोई जज हैं, कोई और किसी अच्छे ओहदे पर हैं, तो वो जब भी मुझे मिलते हैं तो मेरे लिए जो तमानियत का सबब है, जो मेरे लिए अंदर से एक सेटिस्फेक्शन मुझे हासिल होती है जब वो मेरे बारे में कोई अच्छी राय का इजहार करते हैं। चूँकि मेरा तो वो फ़र्ज़ था, मैंने जो कुछ भी किया, मैंने किसी भी बच्चे के अंदर जो टैलेंट है, जब मैंने उसमें वो भांपा देखा कि ये इस फील्ड के लिए बेहतर है, तो और ऐसा भी है कि मैं पायलट सेकेंडरी स्कूल में क्रिकेट टीम का भी इंचार्ज रहा हूँ। गेमों के हवाले से भी मैंने जो टैलेंटेड बच्चे हैं उनको सामने लाया, और आज जो है वो माशाल्लाह बहुत अच्छे क्रिकेटर भी मेरे शागिर्द हैं। तो इस हवाले से एक आप कह सकते हैं कि मैंने जो है वो सिर्फ़ तालीम की हद तक मैं नहीं रुका, मैंने उसमें तरबियत भी की और फिर उनके अंदर छुपे हुए जो वो महासिन थे, जो खूबियाँ थीं, उनको भी उजागर करने की, सामने लाने की मुकम्मल कोशिश की है। सर, आपकी शख्सियत के बारे में कहा जाता है कि आप अदब नवाज़ हैं और अदब की तरफ आपका बहुत ज़्यादा लगाव है, और कोई भी ऐसा मुशायरा, ऐसी महफ़िल जहाँ पे अदब के हवाले से गुफ्तगू होती है तो वहाँ पे आपकी खुसूसी नशिस्त होती है। तो इस अदब को आप किस नज़र से देखते हैं, शायरी नज़रिए को आप किस हवाले से? जी, इसमें तो मैं आपको बताऊं कि ये मुझे घर से, विरसे में मिला है। अदब से मोहब्बत या अदब से ताल्लुक़ जो है, ये आप यूँ समझ लें कि मेरे खून में, मेरे माँ के दूध में शामिल था। मेरे नाना जान अल्लाह ताला बहिश्त मकाम फरमाए, उस दौर में हमारी मजालिस में और दीगर महफ़िल में वो मीर अनीस या मिर्ज़ा दब्बीर अल्लाह मकामहू या इस किस्म के बड़े शुअरा का कलाम अक्सर पढ़ा करते थे, और मुकम्मल सेहत लफ्ज़ी के साथ पढ़ा करते थे। बल्कि अक्सर मैं ये कहता हूँ कि जब वो कोई भी शेर पढ़ते थे तो उसकी तशरीह या वजाहत की ज़रूरत नहीं रहती थी, वो उन लफ्ज़ों के मानी को बयान करते थे उस शायरी में ही। ख़ुद बहुत अच्छे शायर थे। फिर उसके बाद मेरे मामू मुश्ताक फैज़ी साहब मरहूम बहुत अच्छे शायर रहे हैं। फिर इसी तरह से हमारे मौलाना अब्बास नकवी साहब हैं, वो बहुत इस वक्त मुल्क के मारूफ़ शुअरा में उनका शुमार होता है। 2 मजमुआ कलाम उनके सामने आ चुके हैं, अभी एक और छपने जा रहा है बहुत जल्दी। तो ये चीज़ तो मुझे विरसे में मिली है। और आगे फिर मेरे असातिज़ा का भी उसमें कमाल था कि जो स्कूल के दौर में बहुत छोटी उम्र में मुझे मेरी उर्दू या मेरे बोलने का जो एक अंदाज़ है, इसको मेरे असातिज़ा ने देखा और फिर उन्होंने मुझे इस फील्ड में प्रमोट किया और मुझे बहुत अच्छी कुतुब मुताले के लिए दी, मेरे अंदर मुताले का एक शौक़ पैदा किया। और फिर यही चीज़ जब आगे बढ़ के तो मैं ईरान गया तालीम के लिए, दीनी उलूम के लिए,
تو ظاہر ہے اس میں بھی پھر عربی جو ہے بیسیکلی جو بنیادی طور پر تو ہمارا اس میں عربی بنیاد ہے، تو عربی ادب جو ہے، قدیم ادب، اس کو جب پڑھا جاتا ہے یا جو بھی ہے، تو وہ پھر آپ کے ذہن کو بہت وسیع کرتا ہے، کھولتا ہے اس کو. تو یہ چیز جو ہے، تو اس کو پھر آگے ظاہر ہے کہ میں نے اسکول دور میں بھی اور دیگر جو معاملات ہیں اس میں بھی اس کو میں نے اجاگر کیا، آگے بڑھایا. تعلیم کے زمانے میں ایران میں آپ کا سفر کیسا رہا؟ جی میں سمجھتا ہوں جی کہ میری زندگی میں اگر کوئی دور جسے میں اپنا سنہری دور کہہ سکتا ہوں، وہ میرا ایران میں گزرنے والا دور تھا کہ صحیح معنوں میں علمی معاشرہ، یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ آپ ایک عام دستگاہ کے اندر علمی ماحول میں ہیں یا کچھ، وہ پورے کا پورا معاشرہ ایک علمی معاشرہ ہے، اور وہ یعنی دین سے اور دنیا کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ میں نے وہاں جا کے مجھے اندازہ ہوا کہ اقبال کیا ہے، یعنی علامہ اقبال کے بارے میں جو کچھ میں نے وہاں پہ ان کی زبانی علمی حوالے سے ان کے مقام کو جو کچھ میں نے وہاں پہ دیکھا، تو وہ ایک علمی معاشرہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کا جو خوبصورت ترین دور تھا وہی تھا، اور اس کے پیچھے بھی کچھ ایسی وجوہات ہیں. میری ہر چیز جو ہے زندگی میں جس رخ پہ بھی میں گیا ہوں یا جو بھی میں نے کام کیا ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ بنی ہے. تو یہ جو ایک فرقہ بندی آپ کہہ سکتے ہیں، تفرقہ بازی کہہ سکتے ہیں، یا مسلمانوں کے درمیان جو ایک ہلکا پھلکا وہ لگا رہتا ہے، تو وہ جو کچھ گھروں میں بڑے کرتے ہیں وہی گھر بار اسکولوں میں یا بچے بھی کرتے ہیں. تو اس قسم کے سوالات کا سامنا مجھے اکثر رہتا تھا، اور یہی وہ وجہ بنی ہے کہ میں نے دین کے علم کو جاننے کی پوری کوشش کی ہے، اور اس وجہ سے میں اس طرف آیا ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ میں نے اس کو اپنے لیے پروفیشنل نہیں بنایا، یعنی میں علمی دینی نقطہ نظر سے کوئی پروفیشنل مولوی نہیں بنا، بلکہ ایک استاد ہونے کو پسند کیا. ہاں، علم کا حصول جو تھا اس کی بیسک وجہ یہی تھی کہ میں جان سکوں کہ اصل میں دین ہے کیا، اسلام ہے کیا، قرآن ہمیں کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے. تو اس نقطہ نظر سے میں نے دینی علوم جو ہیں وہ وہاں پہ حاصل کرنے کے لیے گیا، اور پھر جب میں نے یہ سمجھا کہ میں ایک حد تک اس سے واقف ہو چکا ہوں، تو پھر میں واپس آیا. سر، ایران اور پاکستان دونوں کے ادب کو اگر دیکھیں تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آپ اگر ادب کے یا شاعری کو بنیاد رکھتے ہیں، یا آپ کسی بھی شعبے کو، ادب کے کسی بھی شعبے کو لیتے ہیں، تو اس میں تو خیر بنیادی طور پر جو ہے وہ سب سے رچ ادب اگر آپ کہہ سکتے ہیں تو وہ تو عرب کا ہے. اور عرب کے بعد اگر آپ کسی کو بہت ہی اعلیٰ ترین معیار پہ پرکھنے کے بعد اگر لاتے ہیں تو وہ پھر ایرانی فارسی ادب ہے. تو اس کے بعد البتہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان دو بڑے جو ہیں ان کے بعد اگر کوئی نمبر ہے تو وہ پھر اردو ادب کا ہے. اردو ادب بھی اپنی جگہ ایک انتہائی رچ ہے، اور اس کے ہمارے پاس بہت سے ایسے حوالے دیے جا سکتے ہیں کہ جو اس کو پروموٹ کرتے ہیں، آگے بڑھاتے ہیں. البتہ موازنہ میرا خیال ہے نہیں کیا جا سکتا. ان کا ایک اپنا انداز ہے، ان کی ایک اپنی سوچ ہے، تو وہ اسی کے مطابق ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہم سے بہرحال بہتر ہے. سر، تاریخ سادات کامل پرسیداں آپ کی ایک کتاب آئی ہے، ہجرتوں کی داستان. جی. تو اس کا خیال آپ کو کیسے آیا، اور اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ کس بارے میں؟ اور جی، اصل میں اس کے پیچھے بھی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ کوئی نہ کوئی ایسی وجوہات بنتی رہی ہیں میری زندگی میں جس کی وجہ سے میں کسی بھی کام کی طرف راغب ہوا. یہ بھی ایک ایسی وجہ تھی کہ بعض اوقات ہمیں اس قسم کے سوالات کا جواب جو ہے وہ دینا پڑتا تھا، اور اس میں بعض جگہ پہ میں سمجھتا تھا کہ میں انجان ہوں،
میرے پاس اس موضوع پر علم کی کمی ہے۔ تو یہ چیز البتہ ہمارا جو ایک شجرہ نسب ہے سادات کا، وہ تو نسل در نسل اسے کتاب نقابت کہا جاتا ہے، جو ائمہ معصومین علیہ السلام سے بلکہ اس سے بھی پہلے خود یعنی حضور مکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شجرہ نسب حضرت آدم علیہ السلام تک، اور پھر آگے وہ ہمارے پاس ہمیشہ سے صدیوں سے ساتھ ساتھ چلا آ رہا ہے۔ شجرہ میرے پاس تھا، لیکن تاریخ کیا ہے، اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں، یا ہم یہاں تک کیسے پہنچے، کامل پور سیدہ جس جگہ اس وقت ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمارے آباء و اجداد نے یہ سفر کیسے کیا، یہ سوالات ایسے کچھ تھے کہ جنہوں نے مجھے اس طرف راغب کیا۔ اور آج کی بات نہیں ہے، یہ بہت پرانی بات ہے۔ اس کے پیچھے آپ دیکھیں میری تصویر جو لگی ہوئی ہے، اس کے لگانے کی بھی اصل میں وجہ یہ ہے کہ جب میں ایران میں تھا تو اس وقت وہاں سے میں نے اس ریسرچ کا آغاز کیا۔ البتہ حالات و واقعات ایسے چلتے رہے، وہ کچھ نہ کچھ میرے پاس ڈاکومنٹری چیزیں موجود تھیں جو وہاں سے میں نے حاصل کی۔ پھر اس کے بعد تو اب چونکہ ریٹائرمنٹ کے بعد میں نے ریٹائرمنٹ خود لی ہے، ابھی میرا وقت باقی تھا لیکن میں نے جلدی لے لی، اور اس کے بعد پھر میں نے اس پہ ریسرچ کا کام شروع کیا ہے، اور شکر الحمدللہ کہ اس میں کافی حد تک میں مطمئن ہوں کہ میں نے ایک ظاہر ہے بارش کا پہلا قطرہ جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے اس کے لیے آنا، پھر اس کے بعد لائن لگتی ہے، تو یہ بھی ایک بارش کا آپ پہلا قطرہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو سادات تھے نقوی، یا آگے پھر ہماری ایک شاخ ہے بھاکری سادات کی، تو ان کا جو پورا حالات زندگی ہیں، جو مکہ سے جو ہجرتوں کا سفر شروع ہوا تو وہ کامل پور سیدہ تک کیسے پہنچا، اس کو میں نے یہاں پہ، اور البتہ اس کا جو آخری باب ہے وہ کامل پور سیدہ سے کیمبل پور تک۔ میرے خیال میں جو لوگ بھی اس کتاب کو پڑھیں گے تو ان کے لیے یہ نہایت سودمند ثابت ہوگا، آگے تاریخ کے حوالے سے بھی۔ تو میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا، ظاہر ہے قاری اس کا فیصلہ کرے گا کہ میں کس حد تک کامیاب ہوا، لیکن میں نے کیمبل پور تک کی جو ہسٹری ہے اس پر بھی مکمل ریسرچ کی، اور یہ ثابت کیا کہ یہ جو پورا اٹک سٹی ہے، اس وقت کا جو اٹک سٹی ہے، یہ سارے کا سارا کامل پور سیدان تھا، اور یہ موضع بھی آج بھی کاغذات میں کامل پور سیدان کا ہے، اور پھر انگریز نے یہاں پہ چھاؤنی بنائی ہے، جو بھی کیا وہ ساری باتیں اس میں نے تفصیل کے ساتھ لکھی ہیں۔ قاری جب اس کو پڑھے گا تو وہ یقیناً اس کے لیے سودمند ثابت ہوگا۔ سر، ہجرتوں کی جو داستان، یہ جو کتاب ہے، اس کی تحقیق کا آغاز جو آپ نے کیا ہے وہ آپ نے اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے کیا ہے؟ جب آپ ایران میں تھے جی اسٹوڈنٹ لائف سے کیا ہے، اور وہاں پہ بھی یعنی جیسے جتنی انسان کی ضرورت ہوتی ہے نا، آپ یوں سمجھ لیں کہ سٹیپ بائی سٹیپ کلاس وائز وہ آپ کا جو نصاب ہے وہ تبدیل ہوتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس وقت تک جتنا میرے ذہن میں تھا اتنا میں نے اس وقت تک وہ جو ساتھ ساتھ لکھتا رہا، وہاں پہ اپنے آباء و اجداد کی جو قبور ہیں وہاں پہ بھی حاضری دی، ان کے حوالے سے وہاں کی لائبریریوں میں سے بھی بہت کچھ حاصل کیا۔ پھر اس کے بعد اب جو ریسرچ ہے میری تقریباً 2 سال کی، اس میں پھر میں نے تقریباً جو ہے وہ سندھ کا بھی سفر کیا، اس میں جو ہے روڑی اور سکھر، اور پھر اس کے بعد جو ہے اچ شریف، پھر اس کے بعد اگلی منزل، تو وہ جیسے منزل بہ منزل ہمارے بزرگوں نے ہجرت کی، اسی طرح سے میں بھی پھر ان ساری جگہوں پہ میں نے جا کے وہاں سے باقاعدہ ریسرچ کی، اور پھر اس کو ایک کتابی شکل میں پیش کیا۔ سر، گزشتہ دنوں سیاسی کینٹ کے حوالے سے آپ سے تھوڑی سی گفتگو کریں گے۔ گزشتہ دنوں کینٹ کے الیکشن ہوئی ہے، تو اس میں آپ کی ایک شخصیت کا ایک نیا رخ سامنے آیا ہے، اور یہ اچانک ہی آیا ہے، لوگوں نے دیکھا ہے آپ کو، اور کچھ لوگ تو بڑے حیران بھی ہوئے ہیں کہ مطلب کس طرف سید مونس صاحب، اور اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ اور ایک اور ویڈیو آپ کی بڑی وائرل تھی کہ آپ روڈ کے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کے ساتھ سید اعجاز حسین بخاری صاحب بھی موجود ہیں، اور آپ نے ایک قافلے کا رخ
بدلا ہے, ایک ریلی آ رہی تھی اس کا رخ آپ نے تبدیل کیا ہے, تو اس کو بھی لوگوں نے بڑا سراہا ہے, تو اس حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہیں گے اس کے پیچھے کیا؟ یہ تو بہرحال ایک حادثاتی عمل ہے, لیکن جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کی نا کہ میری پوری جو زندگی ہے اس کے اندر کوئی بھی جو کام میرا سامنے آیا ہے اس کے پیچھے وجوہات تھیں. یہاں پر بھی ایسا ہی ہوا کہ میرا بھانجا ہے مہدی نقوی جو الیکشن کے لیے یہاں پہ سامنے آئے. دو کینڈیڈیٹ تھے, پہلے ملک شاہ نواز صاحب ہیں, دوسرا یہ ہیں. تو ملک شاہ نواز صاحب کے ساتھ ہمارے بہت پرانے اور دیرینہ تعلقات ہیں, بہت اچھے ہیں. ہمارے یہاں کامل پور سیدہ ہی کے وہ رہائشی ہیں, اور میں اپنے پہلے بھی اس سیاسی دنوں میں اکثر اس بات کا ذکر بھی کرتا رہا ہوں کہ آپ جو ہے وہ اس کو ہائی لائٹ نہ کریں, بہتر یہی ہے کہ ہم آپس میں اسی طرح دوستی سے رہیں. تو ہوا یہ کہ اس میں جو بھی وجوہات بنی, بہت لمبی اور تفصیلی بات ہے, پھر کسی نشست میں آپ سے اس موضوع پہ یقیناً بات کریں گے. لیکن فی الوقت اتنا ہی ہے کہ جو کام میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اپنے لیے برا لگتا ہے, جس چیز نے مجھے تکلیف دی ہے, میں نہیں چاہتا کہ میری طرف سے وہی تکلیف کسی دوسرے کو پہنچے. اب پہلے جب وہ ایک اعلان ہوا جو غلط تھا, جبکہ ریٹرننگ آفیسر نے بھی ملک شاہ نواز صاحب سے کہا کہ جی یہ عمل ابھی ہم یہ کر رہے ہیں, ایک فارمیلٹی ہے, آپ نے کوئی زیادہ شور شرابہ نہیں کرنا ہے, اس لیے کہ ان کی طرف سے درخواست آ چکی ہے اور دوبارہ گنتی ہوگی. لیکن ان صاحبان نے اس کامل پور سیدہ کے تمام چاروں سڑکوں پر جو ہے وہ جلوس نکالے, ڈھول باجے اور گاڑیوں پہ کھڑے ہو کے, اور ایک عجیب طوفان بدتمیزی تھا. تو میں وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا, میرے سامنے سے جب وہ لوگ گزرے ہیں, مجھے بہرحال اس بات نے شدید دکھ دیا اور تھوڑا سا شاید میں جذباتی بھی ہوا. میں نے ان لوگوں کو مخاطب ہو کے بھی یہ کہا کہ انسان جو کچھ بھی بوتا ہے اسے وہ کاٹنا پڑتا ہے, کوشش کرو کہ ایک حد کے اندر رہا جائے. تو اب وہ دکھ میرے اندر چونکہ موجود تھا, اور مجھے جب وہاں پہ یہ اندازہ ہو گیا کہ مہدی نقوی جو ہیں وہ دوبارہ گنتی میں الحمدللہ 20 ووٹوں سے جیت رہے ہیں, تو پھر میں نے یہ سینما جو ہے, ناز سینما چوک جو ہے, یہاں پر آ کر 2 کرسیاں لگوا کے میں اور محترم اعجاز حسین بخاری صاحب اور دیگر کچھ میرے احباب دوست تھے, ہم وہاں پہ رک گئے کہ یہ جو جذبات میں یہ ریلی جو ہے یہ کہیں ملک شاہ نواز کے گھر کی طرف نہ جائے یا کوئی ایسی بدمزگی پیدا نہ ہو. تو اس کے لیے میں نے اپنی طرف سے یہ کوشش کی اور اس کا رخ بدلایا, اور پھر ہم لوگ جو ہے وہ امن سے اپنی جگہ پہ آئے. تو اب یہاں پہ میں یہی کہوں گا, اب بھی اگر یہ میری آواز جس تک جا رہی ہے کہ سیاست ہے, 2 لوگوں کے درمیان گیم ہے, لوگ جس کو چاہیں گے زیادہ تعداد میں ووٹ دیں گے وہ جیت جائے گا. یہ جنگ نہیں ہے, آپ دونوں خدمات پیش کر رہے ہیں, 2 کینڈیڈیٹ ہیں, 4 کینڈیڈیٹ ہیں, اپنے آپ کو خدمت کے لیے پیش کر رہے ہیں. عوام نے جس کو خدمت کے لیے چن لیا ہے, آپ بھی اس کے ساتھ ہو جائیے اور اس کو مبارکباد دیجیے. یہ کوئی جنگ نہیں ہے کہ جس کی جیت کے بعد جو ہے وہ بندہ اس قسم کے جشن منائے یا وہ جاہلیت کے دور کو تازہ کرے. میں اس چیز کا قائل نہیں ہوں. اپنی طرف سے کوشش تھی, شکر الحمدللہ میں اس میں کامیاب ہوا, اور ابھی تک کامیاب ہوں کہ میں نے ایسا کوئی عمل نہیں ہونے دیا کہ جو کسی دوسرے کے لیے تکلیف کا سبب بنے یا ایک مثال بن جائے. میں ایک استاد ہوں, میرے بارے میں لوگوں کی بھی پھر رائے ہے کہ میں ساری زندگی دوسروں کو محبت کا درس دیتا رہا ہوں, میں ان لوگوں کو ایک تہذیب اور شائستگی کا درس دیتا رہا ہوں, اور خود جو ہے وہ یہ عمل کروں, تو میں اس چیز کو ناپسند کرتا ہوں. سر آخر میں ہم آپ سے ایک پیغام, اگر آپ اپنے شاگردوں کو یا ناظرین کو یا ٹک کے لوگوں کو اگر کوئی پیغام دینا چاہیں تو وہ آپ دے سکتے ہیں. ہاں, اصل میں بیٹا میں تو کیا اس قابل نہیں ہوں کہ کوئی پیغام دے سکوں. البتہ ہمیشہ کہتا ہوں, ہر جگہ یہی بات کہتا ہوں کہ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. اور دوسری بات کہ محبت دیں گے,
मोहब्बत मिलेगी, नफ़रत देंगे, नफ़रत मिलेगी। कोशिश कीजिए कि अपनी ज़ुबान को शाइस्ता रखें और अपने अंदाज़ को मुअद्दिबाना रखें। चाहे आप बच्चे से बात कर रहे हैं, चाहे आप बूढ़े से बात कर रहे हैं, जब अदब के साथ आप अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे तो इंशाअल्लाह कामयाबी आपके यकीनी है, और अल्लाह ताला की मदद और नुसरत भी आपके साथ यकीनी है। अदरवाइज़ हमेशा मैंने मग़रूर जो है उसको नीचे गिरते हुए ही देखा है, गुरूर का सर हमेशा नीचे ही देखा है। ये सिर्फ़ वो तकब्बुर जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात को ज़ेबा है। इंसान कभी कामिल नहीं हो सकता। हाँ, अपने कामिल होने की कोशिश जारी रखे, अपने मुताले को बढ़ाए, कुरान से तमस्सुक रखे, अहले बैत से मोहब्बत रखे, सब ज़िंदगी आसान हो जाएगी। बहुत शुक्रिया जी। ये थे जी हमारे साथ सैयद मोहनस रज़ा नकवी साहब। और आप दोस्तों से एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट करूँगा, हिजरतों की दास्तान, इस किताब को ज़रूर लीजिए, ज़रूर ख़रीदिए। और इसको जो है पब्लिश किया है अदारा जो है जमालियात, और ये आपको अलमदीना स्टेशनरी से जो है कमेटी चौक में वहाँ से, और नूर बुक डिपो से भी मिल जाएगी। वहाँ से भी ये आप किताब जो है हिजरतों की दास्तान ले सकते हैं। और अब आपका दोस्त, आपका मेज़बान वकास खान आप दोस्तों से इजाज़त लेता है। एक दफ़ा फिर एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह नेगहबान।